جیسے وہ دکھاتے ہیں وہ اسے بار ڈانس کی طرح دکھاتے ہیں, تو لوگوں کا وہی پرسپشن ہوتا ہے پول ڈانس کے بارے میں. ہم چھوٹے کپڑے پہنتے ہیں پول کے لیے کیونکہ ہمیں پول کو اسکن کے ساتھ گرپ کرنا پڑتا ہے, پر یہ بات لوگوں کو پتہ نہیں ہے. کوئی فرینڈس بھی اگر انہیں بتائے, یو نو اسپیشلی تھوڑے میل فرینڈس, تو انہیں بولا او تو اسٹرپر بننے والے ہے ابھی, یو نو ایسے کمنٹس تو آئے. جیسے ابھی میں انڈیاز گاٹ ٹیلنٹ پہ بھی آئی تو کرن کھیر جی نے بہت اچھی کمنٹ دی تھی کہ لوگ کلاسیکل ڈانس کو بھی اگر چاہے ولگر بنا سکتے ہیں, پر انہوں نے بولا کہ آج تم نے یہ ڈانس کو اتنا گریسفلی اور ایستھیٹکلی کیا. تو یو نو وہی میرا گول ہے, وہی لوگوں کو بتانا. ہم ایکچولی اسے بہت نام سے بول سکتے ہیں, تو دیر از پول ڈانسنگ, پول آرٹ ہوتا ہے, پول اسپورٹ ہوتا ہے, پول فٹنس ہوتا ہے, اور یو نو ایگزاٹک پول ڈانسنگ بھی ہوتا ہے. تو اس کے الگ الگ نام ہیں کیونکہ یہ سب اسٹائلز الگ ہے اس کے. ماسٹرز کے لیے آسٹریلیا گئی تھی, تبھی میں کلب میں گئی تھی اور ادھر میں نے پھر سے دیکھا پول ڈانسنگ, اور مطلب آئی واز جسٹ ویری امیزڈ کہ یہ لڑکیاں کیسے کر رہی ہے. میں نے پول ڈانسنگ ایٹ دی ایج آف 32 شروع کیا, یو نو سیکھنا, تو آبویسلی میرے لیے تو بہت لیٹ تھا, یو نو کمپیریٹیولی الگ الگ دیشوں میں جب 6 سال کے تبھی سیکھتے ہیں, جیسے انڈیا میں ملکھم یو نو 6 سال میں شروع کرتے ہیں سیکھنا. پر آف کورس مجھے زیادہ ٹائم لگا سیکھنے میں جیسے کمپیئر ٹو مے بی اے ٹین ایج گرل یا 20-year-old, کیونکہ ہمارے باڈیز اتنے ڈفرینٹ ہوتے ہیں. پر میں نے بہت محنت کی ہے اور میں نے بہت ڈسپلن سے پریکٹس کیا ہے, ٹریننگ کیا ہے, کیونکہ مجھے پتا تھا کہ مجھے زیادہ کام کرنا پڑے گا اسے جلدی سیکھنے کے لیے. میرا لیگمنٹ سنیپ ہوا تھا, میرا بون ڈسلوکیٹ ہوا تھا اور رائٹ ہینڈ پہ, تو آئی کوڈنٹ ڈو اینی تھنگ, اور میرا کانفیڈنس لیول بھی گیا تھا کیونکہ مجھے پتا بھی نہیں تھا کہ انجریز کیا ہوتے ہیں, یو نو میں نے اپروچ ایسے اسپورٹس پرسن کے جیسے نہیں کیا تھا. پر تبھی میں نے سیکھا کہ مجھے کیسے فارم پہ دھیان رکھنا چاہیے, کیسے اسٹرینتھ ٹریننگ کرنا چاہیے زیادہ, اور میں نے ایکسیپٹ بھی کیا کہ ٹھیک ہے میرے باڈی کو ٹائم لگ رہا ہے یو نو ہیل ہونے میں اور پھر اسٹرینتھنگ کرنے میں, پر ہو جائے گا, میں پھر سے کر پاؤں گی. جیسے وہ دکھاتے ہیں وہ اسے بار ڈانس کی طرح دکھاتے ہیں, تو لوگوں کا وہی پرسپشن ہوتا ہے پول ڈانس کے بارے میں کہ ہم چھوٹے کپڑے پہنتے ہیں پول کے لیے کیونکہ ہمیں پول کو اسکن کے ساتھ گرپ کرنا پڑتا ہے. پر یہ بات لوگوں کو پتہ نہیں ہے, انہیں لگتا ہے ہم ایسے کپڑے پہنتے ہیں دکھانے کے لیے, یو نو. تو آف کورس مجھے پہلے تھوڑے کمنٹس ملے لوگوں سے, جیسے کوئی فرینڈس بھی اگر انہیں بتائے, یو نو اسپیشلی تھوڑے میل فرینڈس, تو انہیں بولا او تو اسٹرپر بننے والے ہے ابھی, یو نو ایسے کمنٹس تو آئے. इथे पोल केल्यावर जे थेरपी म्हणतात ना ते माझ्यासाठी पोल, सो चिडचिड झाली बी किंवा काही मोकळेपण हवंय मनात किंवा काही पण जसं जे त्रासदायक फिलिंग आहे ते असं गायबून जातं मी पोल केल्यावर, सो इट्स समथिंग व्हेरी थेरप्युटिक फॉर मी आणि हॅपीनेस आहे बेसिकली.